السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک ماہ کے یعنی ایک مہینے کے روزوں سے بارہ ماہ کا تقوی. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم پر کس قدر احسان فرمایا کہ ماہ رمضان کے روزے فرض فرمائے تاکہ ہم تقوی کی دائمی دولت سے مالا مال ہو جائیں, اور ایک ماہ یعنی ایک مہینہ اہتمام اور آداب کے ساتھ روزے رکھنے کی برکت سے بارہ ماہ کے متقی بن جائیں, یعنی بارہ مہینے کے متقی بن جائیں, اور آخری عشرے کی طاق راتوں کو ایک مثال سے سمجھیے. اگر آپ کو بتایا جائے کہ چابیوں کے گچھے میں سے کوئی ایک چابی ایک ایسے خزانے کی ہے جو بیش قیمت سونے چاندی سے بھرا پڑا ہے, تو کیا آپ سوچ و بچار میں وقت ضائع کر کے ان میں سے کوئی ایک چابی اٹھائیں گے یا ساری کی ساری اٹھا لیں گے؟ بالکل اسی طرح آخری عشرے کی ہر طاق رات کے بارے میں یہ امکان موجود ہے کہ وہ شب قدر ہو اور جنت کے خزانوں اور اللہ کی رحمت کی چابی ہو. لہذا ہر طاق رات کو غنیمت جانیے.